अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मीर बेग और आप देख रहे हैं FM4 के टीवी का प्रोग्राम नाज बरदारियों के पाकिस्तान का सबसे मुतबा हालात हाजरा का प्रोग्राम है। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे मुल्क के मुमताज़ अनश्वर सीनियर कॉलम निगाह तजियाकार अदरीस नाज साहब। तो इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, शहबाज शरीफ ने आज शरकपुर में तरक्याती मनसूबों की इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इन्हें रातों की नींद नहीं आती थी। वो ये सोच सोच कर परेशान होते थे कि अगर मुल्क डिफ़ॉल्ट कर गया तो लोग क्या कहेंगे। इनकी इस बयान पर तबसरा। समीर, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में जितने भी अब तक हुक्मरान देखे हैं, सबसे ढीठ और बेशर्म हुक्मरान जो देखा है उसका नाम यहाँ शहबाज शरीफ है जी। मैंने इससे ज़्यादा बेशर्म हुक्मरान अपनी ज़िंदगी में कम अज़ कम नहीं देखा। आज वो शरकपुर में कुछ संगे बुनियाद रख रहे थे। उन्होंने 3 मनसूबों का संगे बुनियाद रखा है शरकपुर में। वहाँ उन्होंने ये खिताब किया है जिसमें से एक टुकड़ा आपने यहाँ रखा है कि शरकपुर में खिताब करते हुए मियाँ शहबाज शरीफ हमारे वज़ीर आज़म ने ये कहा है कि मुझे ये सोच सोच कर रात को नींद नहीं आती थी कि अगर मुल्क डिफ़ॉल्ट कर गया तो लोग मुझे क्या कहेंगे। बेशर्म आदमी, तुम्हें इससे क्या लेन देना। अच्छा, ये जो मुल्क डिफ़ॉल्ट होने से बचा है, क्या वो इस बेशर्म आदमी की वजह से बचा है जो ये कह रहा है कि मैं रातों को सोता नहीं था। मरियम नवाज शरीफ कहती थी जब 1 रुपया बिजली महंगी होती है तो नवाज शरीफ वहाँ लंदन में बैठ कर होते हैं। इन बेशर्मों की वजह से मुल्क डिफ़ॉल्ट होने से बचा है। ये मुल्क डिफ़ॉल्ट होने से बचा है पाकिस्तान के अवाम की वजह से। मैं उसकी मिसाल देता हूँ आपको। पहले जो हम बिजली के बिल अदा कर रहे थे, आपको याद है कि अभी जुमेरात को हमने बिजली पे प्रोग्राम किया जी कि बिजली का बिल मैंने पेश किया था, लोगों के सामने रखा और मैंने बताया कि उसमें एक सेल्स टैक्स है और ऊपर फिर क्या लिखा है, जनरल सेल्स टैक्स। हम सेल्स टैक्स दे रहे हैं, ऊपर फिर जनरल सेल्स टैक्स। कमाल है। हम दे रहे हैं उस पर फ्यूल एडजस्टमेंट टैक्स, फ्यूल एडजस्टमेंट प्राइस, और आ गया फ्यूल एडजस्टमेंट प्राइस पर टैक्स। तो ये देखें जरा, एक एक टैक्स 3-3 नामों से लिया जा रहा है जी। अच्छा, पहले ये था। अब रातों रात हुक्मरानों ने, इस शहबाज शरीफ गवर्नमेंट ने, ये जो महंगाई के खिलाफ आए थे, ये जो कहते थे कि इमरान खान ने ये कर दिया, वो कर दिया, वो कर दिया, इसमें तो कोई शुबा नहीं कि वो भी एक घटिया तरीन हुक्मरान साबित हुए इमरान खान साहब। उन्होंने भी 4.5 साल में कुछ नहीं किया। लेकिन जो शहबाज शरीफ गवर्नमेंट ने आके किया है, आला माना हफीज, इससे ज्यादा डिठाई और बेगैरती की बात हो ही नहीं सकती कि ये बेशर्म आदमी शरकपुर में खड़ा होकर कह रहा है कि मैंने मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचा लिया। भाई, तुमने क्या बचाया? पाकिस्तानी अवाम ने बचाया। IMF के साथ तुम लोगों ने बेशर्मी का मुआहदा किया। ये कहा करते थे कि कड़ी शराइत पर मुआहदा किया है इमरान खान ने। अब जिन कड़ी शराइत पर इन्होंने मुआहदा किया, इन्होंने 70 रुपए यूनिट करना है 3 महीने में, ये मुआहदा हुआ इसका। अब 50 रुपए का यूनिट तो हो गया घरेलू सार्फिन के लिए। 8.25 रुपए रातों रात इन्होंने बिजली की कीमत बढ़ाई, 8.25 रुपए यूनिट। अब जो 100 यूनिट इतनी छोटी सी बात है कि जिसके घर में एक पंखा है। अब हर घर में पानी निकालने के लिए मोटर तो है, क्योंकि सरकारी पानी तो आता है नल में। जिस इलाके में मैं रहता हूं वहां 3 महीने से सरकारी पानी नहीं आ रहा। अच्छा, खैर, आपने अपने पंप के जरिए पानी लेना होता है। तो जो लोग पंप इस्तेमाल करते हैं, एक छोटी सी फैमिली हो, एक मियाँ बीवी और 1 या 2 बच्चे हों, उनका बिल जो है ये 200 यूनिट से ज्यादा का बनता है महीने का। सिर्फ आप एक पंखा चलाते हैं, आप 2-3 लाइट चलाते हैं, आप एक मोटर चलाते हैं, इस्त्री चलाते हैं, और उस घर में फ्रिज ही ऐसी नहीं है। उनके बिल का बता रहा हूं, ये 150 से 200 यूनिट उनके बनते हैं। अगर आप ये चीजें इस्तेमाल करें, आपके घर में इस्त्री है, 8-10 लोगों की फैमिली है, आप फ्रिज इस्तेमाल करते हैं, एसी ना इस्तेमाल करें, 3-4 पंखे इस्तेमाल करते हैं, आप मोटर इस्तेमाल करते हैं, ट्यूबवेल पंप या जो भी होता है, अगर वो इस्तेमाल करते हैं तो आपका 300 से 400 यूनिट। अच्छा, जिन लोगों का 400 से 500 यूनिट आता है, 400 से 500 यूनिट, अलामान और फीस, उनका कोई हाल पूछने वाला है कि वो क्या पे करेंगे। आज लोगों के जब व्यूज ले रहे थे सहाफी इस पर कि हुकूमत ने बिजली बिल, उसमें एक शख्स था जिसने ये कहा कि मेरी 15,000 रुपया सैलरी है, और आप अमूमी तौर पर देख लें, उन्होंने तो 25,000 रुपये बेगैरतों ने कह दिया ना कि कम अज कम जो मजदूर की उजरत होगी वो 25,000। मेरे साथ निकले ये शहबाज शरीफ ड्रामाबाज, और रोड्स पे जाके उन लोगों से पूछे जो मजदूरी कर रहे हैं, उनकी जो किसी दफ्तर में कहीं भी काम कर रहे हैं, किसकी 25,000 रुपया सैलरी है। 25,000 रुपया बिल तो आ जाता है या इससे ज्यादा, 25,000 रुपया सैलरी नहीं लोगों को मिल रही। तो ये बेशर्म बड़ी ढिठाई के साथ कह रहा है कि जब रातों को मुझे नींद नहीं आती थी, जब मैं ये सोचता था कि अगर मुल्क डिफॉल्ट कर गया तो फिर लोग क्या कहेंगे, लोग तुम्हें क्या कहेंगे, बेशर्म आदमी। और कह रहा है कि जो भी नताइज आए इलेक्शन के, आने वाले इंतखाबात में, हम सर तस्लीम खम करेंगे। और बाबा, नताइज क्या आने हैं? तुम लोगों ने तो सारा कुछ पहले से अरेंज कर लिया है।
وہ جو حقیقی معنوں میں ایک لیڈر بن گیا تھا عمران خان، بے وقوف آدمی، وہ گدھا ہے میرے نزدیک عمران خان۔ آج میرے اندر اتنی زیادہ نفرت بھری ہے ان اپنے پولیٹیشنز کے خلاف کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ وہ گدھا نالائق ترین حکمران جو بن گیا تھا پاکستان کا پونے 4 سال میں، جس نے اس ملک کا بھی بیڑا گرک کیا اور اپنی پارٹی کا بھی بیڑا گرک کر دیا۔ جیسے میں کہا کرتا تھا نا کہ نون لیگ نے ہر ہتھ کنڈا استعمال کیا پاکستان پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کے لیے۔ نواز شریف نے ایڈی چوٹی کا زور لگا دیا، بے نظیر کو پیلی ٹیکسی کہا، نصرت بھٹو کو ایک کلب ڈانسر کہا، فاحشہ عورت کہا، جو کچھ نواز شریف کر سکتا تھا اس نے ٹل لگایا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو غدار کہا۔ آج یہ جو ایک تھالی میں کھا رہے ہیں نا کرپشن کے پیسے، ان کی بات کرو۔ نواز شریف نے ٹل لگایا لیکن وہ پیپلز پارٹی ختم نہیں کر سکا۔ اس نے اشتہارات جہاز کے ذریعے پھینکے تھے۔ محترمہ کی برہنہ تصویریں تھی، 1 ووٹ فار 1 کس والا فارمولا۔ محترمہ آکسفورڈ میں جب تھی تو وہاں انہوں نے اسٹوڈنٹ لیڈر کا الیکشن لڑا تھا، اور شہباز شریف نے کہا، یہ گھٹیا جملہ دیا تھا شیر رشید نے۔ اس وقت شیر رشید جو تھا یہ نواز شریف کی ناک کا بال ہوا کرتا تھا، اس کے اس سے بھی گھٹیا جملہ اس کے ٹائلٹ کا کوئی کیڑا ہوا کرتا تھا۔ تو اس نے جملہ دیا کہ بی بی نے جب پنکی نے وہاں پہ الیکشن لڑا، یہ پنکی کہا کرتا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو کے بارے میں، کہ جب پنکی نے وہاں اپنے زمانے طالب علم میں الیکشن لڑا تو محترمہ کہتی تھی 1 کس فار 1 ووٹ، میری ایک پپی لے، ایک چمی کریں مجھ سے اور مجھے ووٹ دیں۔ یہ بے غیرت لوگ تھے، انہوں نے ٹل لگایا۔ انہوں نے بتایا کہ محترمہ نصرت بھٹو جو محترمہ بے نظیر بھٹو کی والدہ اور ذوالفقار علی بھٹو کی بیوی ہیں، اہلیہ ان کی، انہوں نے کہا یہ کلب ڈانسر تھی، ایران کے کلب میں ڈانس کیا کرتی تھی، ایک فاحشہ عورت تھی، یہ ٹگے ٹگے پہ جسم فروشی کرتی تھی۔ یہ نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے، وہ کہا کرتے تھے۔ انہوں نے ٹل لگایا کہ پیپلز پارٹی ختم ہو جائے، لیکن پیپلز پارٹی ختم نہیں ہوئی۔ پھر زرداری صاحب کو جب مل گئی پیپلز پارٹی تو اللہ کے فضل و کرم سے انہوں نے پیپلز پارٹی کا جنازہ نکال دیا۔ اب وہ اپنی چلاکی اشاریوں کی وجہ سے نا پارٹی کو لے کے چل رہے ہیں، ورنہ پیپلز پارٹی جہاں سے 5 یا 3 ہزار ووٹوں سے ہارا کرتی تھی وہاں سے 3 یا 4 ہزار ووٹ لیتی ہے اب۔ اچھا، اس نے جنازہ نکالا۔ اس کے بعد عمران خان جس نے 22 سال لگا کے پی ٹی آئی کھڑی کی، جب اسے حکومت مل گئی تو اس نے اپنی نالائکی کی وجہ سے اب آج اپنی پارٹی ختم کر دیا، اپنے ہاتھوں سے ختم کر دی ہے۔ اچھا، پی ٹی آئی کو نون لیگ ٹیل لگا کے ختم نہیں کر سکی، آصف علی زرداری ختم نہیں کر سکا، عوام کے دلوں سے آج بھی عمران خان کو نہیں نکالا جا سکا، لوگوں کے دل آج بھی عمران خان کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ لیکن انہوں نے منصوبہ بنایا اور اس نے حماقتیں کی اس گدھے انسان نے۔ 9 مئی کو جو 9 مئی کو ہوا، 9/11 جسے کہتے ہیں، 9 مئی کو جو اس نے کیا، اس نے تو اخیر کر دی۔ آج بھی اسے سمجھ نہیں آ رہی کس کی باتوں پہ آ کے وہ پھر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف۔ میں دیکھ رہا ہوں وہ ٹک ٹاک پہ بھی، یار تمہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر تم ہو اور تمہیں پاکستان کے اداروں کے خلاف کھڑا کر دیا گیا اور تم کھڑے ہو، تمہارا دماغ کام نہیں کرتا۔ خیر، اس نے اپنی پارٹی ختم کی اور نواز شریف نے اس ملک کو موٹر وے دیا، اس نے ایٹم بم کا اس میں تجربہ کیا۔ نواز شریف جتنے بڑے کام کیے تھے، یہ جو پاکستان میں آپ کو نظر آتی ہے نا، میٹرو بسز نظر آتی ہیں، اورنج ٹری نظر آتی ہے، اس میں شہباز شریف کا کوئی کردار نہیں، یہ نواز شریف کو کریڈٹ جاتا ہے۔ اچھا، نواز شریف نے دن رات لگا کے مسلم لیگ نون کو ایک بڑی جماعت بنایا، 2/3 اکثریت لی میاں نواز شریف نے۔ نالائق ترین بندہ آ کے بیٹھ گیا وزیر اعظم کے طور پر، جس کا نام شہباز شریف ہے، وہ بے شرم آدمی جو کہہ رہا ہے کہ مجھے راتوں کو نیند نہیں آتی تھی۔ یہ جب بنا اس ملک کا حکمران، جب یہ بنا اس کے بعد اس نے نون لیگ بالکل، آپ میری بات لکھ لو، یہ جو مہنگائی ہوئی ہے نا، بجلی جو اب مہنگی ہوئی ہے کل رات جو 8 روپے یونٹ انہوں نے بڑھا دی ہیں، 7.25 روپے، مسلم لیگ نون کا جنازہ نکال دیں گے۔ اور ایک اور بات، یہ جو آئی جی پنجاب ہے اس وقت، یہ تلا ہوا ہے مسلم لیگ نون کا جنازہ نکالنے میں۔ میں نے تو آج فون کر کے آئی جی پنجاب کو ویلڈن کہنا ہے کہ شاباش شہباز شریف کی، اتنا نواز شریف کو نقصان شہباز شریف نے نہیں پہنچایا جتنا آپ پہنچا رہے ہو۔ اچھا، اس نے اپنے بیچنے تھے ہیلمٹ، لوگوں کو مجبور کر دیا ہیلمٹ لیں۔ اب لاہور میں جیسے چلان ہو رہے ہیں، لاہور میں، باقی شہروں کا تو مجھے پتہ نہیں، گجرانوالہ میں تو اتنی سختی نہیں ہے، جیسے لاہور میں ہیلمٹ بک رہے ہیں اور لاہور میں جیسے چلان ہو رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ لاہور سے ان کا ووٹ نہیں نکلے گا۔ رہی صحیح کسر آئی جی پنجاب پوری کر رہا ہے۔ اچھا، شہباز شریف نے مسلم لیگ نون کا جنازہ نکال دیا۔ یہ جو مشکل فیصلے اس نے کیے نا، جو کڑے فیصلے اور مشکل فیصلے، بے شرمی کی انتہا ہوتی ہے کہ نواز شریف نے اپنا سب سے قابل ترین بندہ اتارا میدان میں، وزیر خزانہ کے تو اسحاق ڈار نے آ کے جو ناک رگڑ کے معاہدہ کیا نا آئی ایم ایف کے ساتھ، اس کے مطابق انہوں نے 40 روپے بجلی کی قیمت اور بڑھانی ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اچھا، اب یہ چاہتے تھے، انہوں نے بڑا ٹل لگایا کہ یہ نگران سیٹ اپ پر چھوڑ دیا جائے،
یہ بڑا ٹل لگا رہے تھے کہ یہ جو رات بجلی مہنگی ہوئی ہے نا یہ نگران سیٹ اپ مہنگی کرے. IMF نے کہا نہیں بچو ایسے نہیں ہونا, آپ مہنگی کر کے جاؤ گے بجلی. ابھی یہ اس کی دوسری ایپیسوڈ ہے, ابھی تھرڈ ایپیسوڈ چلنی ہے, اور IMF تو یہی کہے گا نا کہ آپ بجلی مہنگی کر کے جائیں, لیکن یہ بجلی مہنگی ہوگی اب نگران سیٹ اپ کے دور میں. اور جب نگران سیٹ اپ کے دور میں بجلی مہنگی ہوگی تب چیخیں آسمان پر جائیں گی. وہ جو PTI کے رسولوں نے کہا تھا نا, اسد عمر نے, اس نے کہا تھا کہ ابھی اتنی مہنگائی ہونی ہے کہ لوگوں کی چیخیں 7ویں آسمان پر جائیں گی. بھائی 7ویں آسمان, اب تو ہماری سدرۃ المنتہا پر چیخیں جا رہی ہیں, 7ویں آسمان سے تو بہت آگے کی بات ہے. اب کیا چاہتے ہو کہ ہماری چیخوں کی معراج ہو جائے, ڈائریکٹ اللہ کے پاس چونک جائے, کعبہ کا حسین کا فاصلہ رہ جائے؟ اور اگر ایسا ہو گیا, یہ عوام یاد رکھیے گا, پاکستان کے عوام سے مجھے کوئی بڑی توقع نہیں ہے کہ یہ ایران کے عوام نہیں ہے جو رضا شاہ پہلوی کے خلاف اٹھیں گے اور انقلاب لے آئیں گے. یہ ایک بھنگ پی کر سوئی ہوئی قوم ہے. شہباز شریف تم خوش نصیب ہو کہ تمہیں یہ عوام ملے ہیں, تمہیں یہ گھگو گھوڑے ملے ہیں حکمرانی کرنے کے لیے. بلاول بھٹو زرداری دنیا کا خوش قسمت ترین انسان ہے کہ اسے یہ گھگو گھوڑے ملے ہیں جنہیں کک سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. ایران کے عوام اگر یہاں پاکستان میں ہوتے, اب تک جاتی عمرہ کی اینٹ سے اینٹ بچ چکی ہوتی, اس ملک میں کوئی بلاول ہاؤس نہ ہوتا. ایک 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 اینٹ لوگوں نے قبضے اکھاڑ کے لے جاتے, اپنے گھر لے جاتے. تو یہ جو کر رہے ہیں ہمارے حکمران, جو انہوں نے ڈٹھائی ان کی ملازہ فرمائے, آج پھر شرکپور میں جا کے وہی تقریریں کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اگر آپ جو بھی فیصلہ کریں. بھائی فیصلہ کیا کریں گے؟ PTI کو ختم کرنے کا تم نے پلان بنا لی ہے. اگلے 8 سے 10 دن میں, یہ پکی خبر آپ کو دے رہا ہوں, انہوں نے پروگرام بنایا تھا کہ اس کو گرفتار کریں گے عمران خان کو. جب نگران سیٹ اپ آ جائے گا تو پنجاب حکومت کے نگران جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ انہیں گرفتار کریں گے, یہ طے پایا تھا. لیکن اگلے 8 سے 10 دن میں یہ عمران خان کو گرفتار کرنے جا رہے ہیں. اچھا, بے شرمی اور ڈٹائی کی انتہا دیکھو کہ جس بندے سے تم کو خطرہ تھا کہ یہ بندہ ہمیں ساری جماعتوں کو مل کے ووٹ نہیں لینے دے گا, اکیلا ہمیں لے گیا, آپ اس کو لے دے گئے اس کی حماقتوں کی وجہ سے. اس نے خود حماقتیں کی, بے وقوفی, اور اب کیے جا رہے ہیں عمران خان. میں نے 25 پروگرامز میں کہا کہ ہوش کے ناخن لو, تمہیں پتہ نہیں ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کتنی قابل ہے. یہ تو بندے کو غائب کرتے ہیں, اس کی ہڈیاں تک نہیں ملتی. اور میں نے کہا تھا ہماری اسٹیبلشمنٹ یہ ان کے خراج تحسین نہیں پیش کر رہا, شرم آنی چاہیے اس اسٹیبلشمنٹ کو. یہ چاہیں تو لاڑکانہ سے کافلی کا امیدوار, یہ راجہ ریاض کو وہاں سے جتوا سکتے ہیں. وہ راجہ ریاض جو اس وقت اپوزیشن, وہ اپنے حلقے میں کھڑا ہو جائے تو انڈے اور ٹماٹر اتنے پڑے اس پر کہ پورے ملک کے انڈے اور ٹماٹر اس پر برسا دیے جائیں. یہ اسٹیبلشمنٹ چاہے تو راجہ ریاض کو بلاول بھٹو زرداری کے مقابلے میں, آصف علی زرداری کے مقابلے میں لاڑکانہ سے جتوا سکتے. یہ گڑی خدا پک سے جہاں بھٹو اور محترمہ بینظیر بھٹو دفن ہے وہاں سے جتوانے کی صلاحیت رکھتے ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ, جس کو مرضی. اور یہ تو 1.5 کروڑ ووٹ سے جتوا سکتے ہیں. پوری زندگی آپ بعد میں جا کے الیکشن ٹریبیونل کے سامنے کہیں کہ جناب وہاں ووٹ سارے 2.5 لاکھ تھے, تو یہ 2.5 کروڑ سے کیسے جیت گیا ہے؟ آپ ثابت نہیں کر سکتے کہ یہ دھاندلی کیسے. یہ تو اسٹیبلشمنٹ کا کمال ہے. ایسی مثالیں ہیں ہمارے یہاں کہ جس حلقے میں 3.25 لاکھ ووٹ سے وہاں 3.25 لاکھ ووٹ پڑے ہیں. اور یہ میں اس کے پرویز مشرف کے ریفرنڈم کی بات نہیں کر رہا, وہاں تھا نا کہ جس حلقے میں صرف 100 ووٹ تھے وہاں 700 ووٹ اسے پڑے تھے ریفرنڈم میں. یہ اس الیکشن میں ہوا ہے 2018 کے الیکشن میں. یہ آپ کے نارووال کی سیٹ پہ ہوا ہے, وہاں پہ غلام عباس تھے, ان کا حلقہ, ان کا رزلٹ نکال کے آپ دیکھ لیں, آپ کو پتا چلے گا کہ وہاں مردوں کے ووٹ بھی پڑ گئے اور جو باہر تھے ان کے ووٹ بھی پڑ گئے. اس کے باوجود حلقے کے کل ووٹوں سے کاسٹ ہونے والے ووٹ زیادہ ہیں. خیر اس کو چھوڑیے, ہماری اسٹیبلشمنٹ تو اتنی تکڑی ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ عمران خان نے اپنی پارٹی خود ختم کی, شہباز شریف نے مسلم لیگ نون کا جنازہ اپنے ہاتھوں سے نکالا ہے. ابھی تو یہ اقتدار میں ہے نا, ابھی اس کے پاس صرف 15, 20, 25 دن باقی ہیں. انہوں نے جانا ہے 8 اگست کو, تو باقی سمجھ لیجئے کہ ان کے پاس 8, 10, 15 دن باقی ہیں. تو یہ جو 8, 10, 15 دن ہے اس کے بعد آپ شہباز شریف کا حال دیکھیے گا. آج میں وہاب ریاض کی وہ ویڈیو دیکھ رہا تھا جو پانی میں وہ گھوم رہا ہے, کتنی شرم کی بات ہے. وہ ایسے جیسی گاں گواچی اس کی طرح شہباز شریف کی کاپی کر رہا ہے. اور اس نے بچے کو پہلے وہ دیا ہے اپنے گارڈ کو کہ یہ لو موبائل, اور یوں بھیڑ بکریوں کی طرح وہ سڑکوں پہ دیکھ رہا ہے کہ پتہ نہیں کیا ڈھونڈ رہا ہے وہ بے وقوف آدمی. تو یہ جو ڈرامے بازیاں کر کے ان لوگوں نے اس پاکستانی عوام کو بے وقوف بنانے کی ضرورت نہیں ہے. جتنا بے وقوف اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے یار, آپ اس میں کیا اضافہ کر سکتے ہو. اللہ نے کمال شفقت فرمائی ہے تم پر, اللہ نے تم پر خاص فضل فرمایا ہے کہ دنیا کی جو سب سے بے وقوف قوم تھی وہاں تمہیں حق حکمرانی دے دی ہے. تمہیں اس خطے میں
पैदा कर दिया जहां के अवाम को शऊर ही नहीं है, उन्हें पता ही नहीं जमहूरियत किसको कहते हैं और वोट की ताकत किसे कहते हैं। उन्हें सिर्फ इतना पता है कि नाली अगर आपकी बन जाए तो फिर उस इलाके में MP उसको बना देना जो आपकी नाली बनवाएगा। इनको इतना पता है जो 2 दफा बिरयानी खिला दे उसको MNA हमने बनाना है। उन लोगों पे अल्लाह ने तुम्हें हक हुक्मरानी दी है, तो शर्म करो। तुम कह रहे हो कि मुल्क डिफॉल्ट हो जाता तो मैं कहीं मुंह दिखाने के काबिल ना रहता। मुंह दिखाने के काबिल तो तुम वैसे भी नहीं हो। शर्म आनी चाहिए। ये जो महंगाई हो चुकी है, मैं बार बार अब तो तंग आ गया हूं, पाकिस्तानी अवाम तो कभी नहीं जागेंगे बार बार, लेकिन इनको शर्म आनी चाहिए। ऐसी घटिया गुफ्तगू ना किया करें जब ये जाते हैं। मरियम बीबी ने जब ये कहा था कि जब बिजली महंगी होती है 1 रुपया बढ़ता है तो मेरे बाबा के आंसू नहीं थमते, नवाज शरीफ रोते रहते हैं। शर्म करो तुम लोग, तुमने इस 1 महीने में 15 रुपए बिजली महंगी कर दी है। सिर्फ ये IMF जब से मुआहदा हो रहा है। शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को। 10 रुपए बिजली महंगी करने के बाद भी तुम ये कह रहे हो कि हमने मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचा लिया। तुम घटिया तरीन हुक्मरान हो और पाकिस्तान के अवाम जाहिल तरीन हुक्मरान अवाम है। शर्म आनी चाहिए। और मैं कभी कभी सोचता हूं कि यहां पे जो ज़हीन लोग पैदा हो गए हैं, मैं तो खैर एक नालायक आदमी हूं, वो बाहर क्यों जा रहे हैं? कश्तियों में सवार होकर हादसात का शिकार क्यों हैं? जो हुनरमंद है उन्हें पता है कि यहां पूरी जिंदगी में आप 3 मरले का घर नहीं बना सकते हलाल की कमाई से, इसलिए लोग जाते हैं मजदूरी करने के लिए बाहर के ममालिक में। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस हुक्मरान कौम का, इन हुक्मरानों का बेड़ा गर्क करे जिनकी वजह से लोग खुदकुशियां करने पर मजबूर हैं। हर रोज मैं पढ़ रहा हूं कि एक औरत ने अपने 2 बच्चों को जहर दे दी है, एक औरत ने अपने 3 बच्चों को पंखे के साथ, वो खुद भी लड़की है, पहले बच्चों को उसने पंखे के साथ झूल गए। तो क्या इनको शर्म नहीं आती? ये जो आज फिर निकला हुआ था हमारा वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी, वो चोला पहन के बरसाती आज फिर निकला हुआ था सड़कों पे। शर्म आनी चाहिए कि आज से सिर्फ 5 दिन पहले लिया के चौक में एक औरत ने बच्चे को जन्म दिया है, हॉस्पिटल से लिया के हॉस्पिटल से उसे निकाल दिया गया। आपको शर्म नहीं आती? बाहर समीर दिल दुखा हुआ है। बारिश शुरू हो गई है, सावन का महीना शुरू हो गया है, लोगों की फसलें तबाह हो गई हैं। मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि या अल्लाह बस कर दे, अब इस दफा सावन और भादों उस तरह से ना बरसे। लेकिन समीर अगले 10 और 15 दिन जो है वो तबाही के दिन है। हम पिछली तबाहियां खत्म नहीं कर सके थे, लोगों की बहाली मुकम्मल नहीं हुई थी, लोग फिर उजड़ के सड़कों पे आ रहे हैं, फसलें बर्बाद हो गई हैं। पानी इस कदर ज्यादा है, अगले 3 से 4 दिन के बाद हर तरफ एक ही बात होगी कि पानी जो है वो फलां गांव में दाखिल हो गया, फलां जगह पे दाखिल हो गया। अगली जो खबरें हैं इन बेगैरतों की नहीं होंगी। और मैंने कहा था कि तुम जो याद है, मैंने 4 महीने पहले कहा था कि अगस्त सितंबर इमरान खान जब कह रहे थे ना कि अभी असम्बलियां तोड़ दी, तो मैंने कहा था इमरान खान अगर अभी भी असम्बलियां तोड़ दी जाएं तो इंतखाबात जो हैं वो किसी सूरत भी जुलाई अगस्त सितंबर में नहीं हो सकते। जुलाई अगस्त ये है सावन भादों के महीने, और इस दफा फिर पिछली दफा की तरह अल्लाह ना करे तबाही आनी है सैलाब की वजह से। तो इनके पास एक जवाब होना है कि आधा मुल्क तो पानी में डूबा हुआ है, इलेक्शन कहां करवाएं। तो अब जो इलेक्शन इल्तवा का शिकार होंगे, अल्लाह ना करे दुआ कीजिए कि बारिशें ना हों। अब बारिशें रुक जाए, काफी होगी। अगर बारिशें होती हैं सावन भादों की बारिशें, जैसा कि पेश गोई है, जैसी प्रेडिक्शन है महकमा मौसमियात की कि बारिशें होनी है और बहुत ज्यादा बारिशें होनी है, ये उनका 26 तारीख तक का जो स्पेल है, अगर यही बारिशें हो जाती हैं तो पाकिस्तानी कौम पहले भी अपने भाइयों को पैरों पे खड़ा नहीं कर सकी, उनके घर नहीं बना के दिए जा सके, उनको कारोबारों पे खड़ा नहीं किया जा सका, स्कूल अभी तक वहां के नहीं बने। और इन्होंने जो 10 अरब डॉलर इकट्ठे किए थे उनका तो कोई हिसाब किताब ही नहीं है ना, कि वो बेशर्मों ने जो ऐलान किए थे वो कहां गया। जैसे टेलीथॉन पर अरबों रुपए इकट्ठे कर लिए थे इमरान खान ने, कोई पता नहीं कहां जाते हैं, और आते भी हैं कि नहीं आते, ऐसे ही ड्रामेबाजी करते हैं टीवी पे बैठ के। बिल्कुल इसी तरह जो ड्रामेबाजी हुई थी, लेकिन सिंध में, शुमाली पंजाब में और बलूचिस्तान में जो लोग तबाह हुए थे पिछली दफा पानी से, वो अभी तक बहाल नहीं हुए। फिर पानी का स्पेल आ गया, फिर वो सावन भादों आ गया और पानी की तबाहकारियां हैं। ये कौम जो है, मैं दुआ करता हूं कि परवरदिगार इनके साथ को मुआवजा करे, उन्हें कोई अच्छा हुक्मरान दे दे। शऊर तो तुमने इस कौम को देना नहीं है। याद रखिएगा समीर, जिस रोज ये बिफरे हुए कौम जागे, क्योंकि इनसे ज्यादा जज्बाती पूरी दुनिया में कहीं नहीं। आपने देखा नहीं है कि ये जज्बाती हो तो अपने ही पेट्रोल पंप जला देते हैं, अपने ही घरों को आग लगा देते हैं। ये बड़ी जज्बाती कौम है, पूरी दुनिया में ऐसी कौम नहीं है। आप कहीं भी ऐसे मुजाहरे नहीं देखेंगे, अपने घर को आग लगा देनी ये वो लोग हैं, अपने ऊपर पेट्रोल पंप छिड़क के आग लगा देनी ये इस कौम में है सिर्फ। तो जिस रोज ये गुग्गू घोड़े जागे, ये जाती उमरा का जो कार्टून है,
یہ جو جاتی عمرہ کا بڑھاوا ہے، جو سڑکوں پہ آ کے کہتا ہے لمبے لمبے بوٹ پہن کے کہ میں حقیقی خاتمے والا ہوں، خدا کی قسم اسے دنیا میں پناہ نہیں ملے گی. اسے لوگ اس کے گھر میں گھس کے ماریں گے. یہ بے شرم آدمی یہ کہنے جوگا نہیں رہے گا کہ مجھے راتوں کو نیند نہیں آتی. تمہیں قبر میں بھی نیند نہیں آئے گی اور تم اس وقت سوچو گے کہ پاکستانی قوم کے ساتھ میں نے کیا تھا اور اس کے بعد پاکستانی قوم نے میرے ساتھ کیا کیا. جی سر، بہت شکریہ. اپنے میزبان سمیر بے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.